والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہے ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ آپ زیارت کر رہے ہیں ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. کافی دیر سے یہاں آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں ہدایہ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. حضرت قبلہ مفتی عامر صاحب مد ذلہ العالی آپ بھی تشریف فرما ہیں. رؤوف صدیقی صاحب نے بھی بڑے خوبصورت انداز میں حضور کی ذات اقدس سے محبت کا اظہار کیا اور مجھ سے قبل میرے بہت ہی پیارے بھائی جن سے میرا بہت پرانا اور بہت محبت والا رشتہ ہے جناب عامر فیاضی صاحب نے بھی حضور کی بارگاہ اقدس میں ہدایہ عقیدت پیش کیے. اللہ کریم آپ سب کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس محفل کو ہمارے لیے وسیلہ نجات بنائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات پہ مختلف انداز میں بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے جو شان جو مقام اور جو مرتبہ ہمارے آقا علیہ السلام کو عطا فرمایا نہ کسی کو ملا اور نہ کسی کو مل سکتا ہے. آپ جاگ رہے ہیں یا سو چکے ہیں, بیٹھے ہیں یا جا چکے ہیں, ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتائیں. میں قبرستان میں تقریر کرنے کا عادی نہیں ہوں, مجھے پتا چلے کہ رسول اللہ کے زندہ غلام اپنے زندہ نبی کا جشن منا رہے ہیں, اپنے آقا علیہ السلام کا ذکر سننے کے لیے بیٹھے ہیں. آپ کا ذوق میرے ساتھ ہونا چاہیے. بتاؤ کس کس کا یہ ایمان ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کی شان جیسی کسی کی شان نہیں ہے, ہمارے آقا کے مقام جیسا کسی کا مقام نہیں ہے. ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام سب سے بلند ہے, ہمارے آقا علیہ السلام کا رتبہ سب سے بلند ہے, ہمارے آقا علیہ السلام کا دربار بھی سب سے بلند ہے, ہمارے آقا کی شان بھی سب سے بلند ہے, ہمارے آقا کا مرتبہ بھی سب سے بلند ہے, ہمارے آقا کا گھرانہ بھی سب سے بلند ہے. ہمارے آقا علیہ السلام کو اللہ نے ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے, بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے. قرآن کریم کی مختلف انداز مختلف آیات سے ہم یہ بیان کرتے ہیں. آج جس آیت کا میں نے انتخاب کیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انا آتیناک الکوثر. اے میرے حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کو کثرتیں عطا فرمائی ہیں, ہم نے آپ کو کثرتیں عطا فرمائی ہیں. اگر کسی بھی بات کا ذکر کیا جائے, کسی بھی بات کی زیادتی کا ذکر کیا جائے, کسی بھی چیز کے زیادہ ہونے کا ذکر کیا جائے, پہلا سوال یہ آتا ہے کہ بھلا کتنی زیادہ ہے. کہا جائے کہ کسی کی سلطنت بہت بڑی ہے, پہلا سوال ہوتا ہے کتنی بڑی ہے. کسی کا مال بہت زیادہ ہے, سوال کیا جاتا ہے کتنا زیادہ ہے, اس کا احاطہ کیا ہے. کہا جائے کہ کسی کی عمر بہت لمبی ہے, کہا جاتا ہے کتنے سال کا ہے, کتنی عمر ہے, اس کا احاطہ کیا جائے, اس کا احاطہ کیا جائے. جب اللہ نے رسول اللہ کی کثرتوں کا ذکر فرمایا تو مفسرین فرماتے ہیں یہ کوثر مبالغے کا صیغہ ہے. اگر کوئی پوچھنا چاہے کہ رسول اللہ کو اللہ نے کتنا عطا فرمایا اور رسول اللہ کو اللہ نے کتنی کثرتیں عطا فرمائی تو علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں لا حد لہا. اللہ نے حضور کو جو کثرتیں عطا فرمائی ہیں ان کی کوئی حد ہے ہی نہیں. اللہ نے حضور کو بے حد کثرتیں عطا فرمائی ہیں. حضور علیہ السلام کی عظمتوں کا سمندر وہ سمندر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں ہے, جس کا کوئی کنارہ نہیں ہے. حضور علیہ السلام کو اللہ نے علم عطا فرمایا تو بے حد عطا فرمایا, شان عطا فرمائی تو اس کی کوئی حد نہیں, مقام عطا فرمایا
تو اس کی کوئی حد نہیں، حسن عطا فرمایا تو اس کی کوئی حد نہیں، اختیار عطا فرمایا تو اس کی کوئی حد نہیں۔ رسول اللہ کو اللہ نے لامحدود شانوں سے نوازا ہے، رسول اللہ کو اللہ نے لامحدود شانیں عطا فرمائی ہیں۔ قبلہ رؤف صدیقی صاحب، اگر کوئی یہ کہے کہ آؤ میں بتاتا ہوں رسول اللہ کے علم کا معیار کتنا ہے، آؤ میں بتاتا ہوں رسول اللہ کے اختیار کی حد کتنی ہے، آؤ میں بتاتا ہوں رسول اللہ کی حیات کی حد کتنی ہے، تو میں ان سے سوال کرنا چاہتا ہوں، اللہ نے جب اس دنیا کا ذکر فرمایا تو کیا فرمایا؟ دنیا متاع قلیل ہے، کل متاع دنیا قلیل، یہ ساری دنیا جو ہے یہ متاع قلیل ہے۔ اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یہ دنیا متاع قلیل ہے، جب اللہ نے ساری دنیا کا ذکر فرمایا نا، فرمایا یہ تو متاع قلیل ہے، اس کا مال و متاع قلیل ہے، اس کا حسن و جمال قلیل ہے، اس کے آگے اس کا علم قلیل ہے، اس کا اختیار قلیل ہے، اس کا سب کچھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تو قلت ہے، یہ تو متاع قلیل ہے، یہ تو قلت ہے۔ اب آؤ اگر کوئی کہے کہ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں رسول اللہ کے علم کا معیار کیا ہے، تو اس سے سوال کرو کیا تم نے ساری دنیا کے علم کا احاطہ کر لیا ہے؟ وہ جواب دے گا نہیں نہیں، ابھی تک کوئی ایسا نہیں آیا جو اس دنیا کے علم کا احاطہ کر سکے۔ تو اس سے سوال کرنا، ارے نادان، جس کو اللہ قلیل کہہ رہا ہے تو اس کا احاطہ کرنے کی جرت نہیں رکھتا، جس کو اللہ کثیر کہے تو اس کا احاطہ کرے گا، اور تو ہے اپنے باپ دادے جمع کر لے، میرے نبی کی شالوں کی انتہا تو دور کی بات ہے، ابتدا کی حقیقت بھی تو جان نہیں نبی کی شانوں کی انتہا تو بہت آگے ہے، میرے نبی کے رتبے کی ابتدا تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، میرے نبی کی گرد راہ تک کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ اللہ نے فرمایا دنیا قلیل، اس کا مال و متاع قلیل، اس کا علم قلیل، اس کا حسن و جمال قلیل، یہ سب قلیل ہے۔ سوچو جس کی قلت کا یہ عالم ہے، اس کی کثرت کا عالم کیا ہوگا؟ کہا انا آتینا کل کوثر، میرے حبیب علیہ السلام میں آپ کو کثرتیں عطا فرما رہا ہوں، جس کی قلت اتنی ہے کہ ساری دنیا ختم ہو جائے تو وہ فرماتا ہے یہ قلیل ہے۔ خود تصور کرو جس کو وہ کثیر کہہ رہا ہے اس کا عالم کیا ہو۔ آیت کا شان نزول سنو، تمہیں مزہ آ جائے گا۔ پیاری صاحب، تمام مفسرین نے اس کا شان نزول، قبلہ مفتی صاحب تشریف فرما ہے، جمہور نے یہی ذکر کیا ہے اس آیت کا شان نزول، کہ جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا، آپ کی توجہ یہی رہنی چاہیے، جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا تو کفار مکہ نے، حضور علیہ السلام کے دشمنوں نے حضور پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرا دیے، اور جوں جوں حضور علیہ السلام کا پیغام پھیلتا جا رہا تھا، حضور علیہ السلام کا پیغام پھیلتا جا رہا تھا، لوگ کشاں در کشاں حضور کی طرف کھچے چلے آ رہے تھے، حضور علیہ السلام کے معجزات عیاں ہو رہے تھے، لوگ حضور کے پیغام کو دل سے قبول کرتے جا رہے تھے اور حضور کی طرف کھچے چلے آ رہے تھے۔ کفار مکہ کو، حضور علیہ السلام کے دشمنوں کو یہ بات ہرگز پسند نہ آئی، انہوں نے ہر انداز سے حضور علیہ السلام کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی کہ کسی طریقے سے یہ مشن رک جائے۔ حضور علیہ السلام کے جان نثاروں کو پکڑ پکڑ کے شہید کر دیا جاتا تھا، حضور علیہ السلام کے صحابہ کو شہید کر دیا جاتا تھا، ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرا دیے جاتے تھے۔ وجہ کیا تھی؟ کہ فقط کچھ ایسا ہو جائے کہ یہ مشن رک جائے، لوگ ان کو چھوڑ کے بھاگ جائیں، یا یہ ڈر کہ اپنی تبلیغ کو روک دیں، لیکن ایسا نہ ہو رہا تھا۔ وہ جتنے ظلم و ستم کرتے تھے، حضور علیہ السلام کا کوئی غلام حضور کو چھوڑتا نہیں تھا، بلکہ حضور علیہ السلام کی طرف کھچے چلے آ رہے تھے، کھچے چلے آ رہے تھے۔ آخر انہوں نے ظلم و ستم کی اتنی انتہا کر دی کہ شیب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا، شیب ابی طالب میں رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ اللہ اکبر، وہاں پر جب حضور علیہ السلام کو، حضور علیہ السلام کے غلاموں کو شیب ابی طالب میں رہنے پر مجبور کر دیا گیا، کفار مکہ نے حضرت ابو طالب سے تقاضا کیا، کیونکہ وہ قبیلے کے سردار تھے، وہ خاندان کے سردار تھے، کہ آپ رسول اللہ سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں، رسول اللہ سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں، لیکن انہوں نے کفار مکہ کی ایک نہ سنی، انہوں نے کفار مکہ کی ایک نہ سنی۔ پھر ایسا ہوا کہ ایک سال میں ہی ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام علیہا کا بھی وصال ہو گیا، اور اسی سال میں حضرت ابو طالب کا بھی وصال ہو گیا۔ یہی دو وجوہات تھی کہ حضور نے فرمایا عام الحزن ہے، یہ غم کا سال ہے۔ جب ان دونوں شخصیات کا وصال ہو گیا تو حضور کی ایک
حارث تھی جنہوں نے ہر طرح سے حضور علیہ السلام کو سپورٹ کیا. حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ عام الحزن ہے، یہ غم کا سال ہے، لیکن کفار مکہ نے خوشیاں منائی. کفار مکہ خوشیاں منانے لگے، کہا اب تو ان کے اوپر سے دونوں سہارے چلے گئے، اب تو ان کے دو جو سب سے مضبوط سہارے تھے وہ دنیا سے جاتے رہے، اب ان کو سہارا کون دے گا، اب ان کا خیال کون رکھے گا، اب ان کا دفاع کون کرے گا. ابھی یہی بات چل رہی تھی کہ ابو جہل قبیلے کا سردار بن گیا اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی کا اعلان کر دیا. اس نے کہا ان کا ہمارے خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس نے خاندان کی جانب سے رسول اللہ صلی اللہ تعالی کا اعلان کر دیا. پھر جب حضور علیہ السلام کے پہلے شہزادے، دوسرے شہزادے اور تیسرے دوسرے کے بعد تیسرے شہزادے بھی پردہ فرما گئے، ان کا بھی وصال ہو گیا، اس وقت کفار مکہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی. انہوں نے معاذ اللہ کہا کہ اب تو یہ ابتر ہو چکے ہیں کہ کسی بھی باپ کے مشن کو آگے چلانے کے لیے اولاد ہوتی ہے، اولاد ہوتی ہے. ایک تو ان کے اوپر دونوں سہارے چلے گئے، دوسرا ہم ان پہ ظلم و ستم اتنا کر رہے ہیں، ان کے غلاموں پہ ظلم و ستم اتنا کر رہے ہیں کہ بھوک اور پیاس سے ڈر کے لوگ ان کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، لوگ ان کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، اور اگر کچھ ان کے ساتھ رہ بھی گئے تو ان کی زندگی کے ساتھ ہی ان کا مشن ختم ہو جائے گا. ہمارے نزدیک حضور آج بھی زندہ ہیں، لیکن انہوں نے یہ بات کی کہ ان کی زندگی مبارک کے ساتھ ہی ان کے قبر مبارک میں تشریف لے جاتے ساتھ ہی ان کا مشن ختم ہو جائے گا، کیونکہ کسی بھی باپ کے مشن کو آگے لے کے چلنے کے لیے اولاد ہوتی ہے. اب اولاد نہیں تو اب مشن ختم ہو جائے گا، مشن ختم ہو جائے گا. معاذ اللہ انہوں نے بکواس کی، انہوں نے کہا یہ ابتر ہو گئے ہیں. ابتر معاذ اللہ بے نسلے کو کہتے ہیں. انہوں نے کہا یہ ابتر ہو گئے ہیں، اب تو ان کا نام بھی مٹ جائے گا، ان کی شان بھی ختم ہو جائے گی، ان کی عزت بھی مٹ جائے گی، ان کا دربار بھی مٹ جائے گا، ان کا دین بھی مٹ جائے گا. وہاں وہ یہ بات کر رہے تھے، وہاں اللہ نے قرآن نازل فرمایا انا آتینا کل کوثر. وہ کہہ رہے تھے یہ ختم ہو جائے گے، اللہ نے فرمایا نہیں نہیں، نہ اس کی شان مٹے گی، نہ اس کا مقام مٹے گا، نہ اس کی نسل مٹے گی، نہ اس کا رتبہ مٹے گا، نہ اس کی عزت مٹے گی، نہ اس کا دین مٹے گا، نہ اس کے غلام مٹے گے. انا آتینا کل کوثر. اے میرے حبیب، میں نے آپ کو کثرت عطا فرمائی ہے، فصلی لربک ولہر. آپ نمازیں پڑھو، آپ قربانیاں کرو، گویا کہ ان کی باتوں کی پرواہ نہ کرو. آپ نمازیں پڑھو، آپ قربانیاں کرو. انا شانیا کا ہوا الابتر. وہ کہتے تھے رسول ابتر ہو جائیں گے، اللہ نے فرمایا انا شانیا کا ہوا الابتر. میرے حبیب، یہ تو تجھے بے نسلہ کہہ رہے ہیں، یہ خود بے نسلے ہو جائیں گے. یہ جو تجھے مٹنے والا کہہ رہے ہیں، یہ خود مٹ جائیں گے. فیاضی صاحب، میں آج کہتا ہوں، اب تو 1400 سال گزر چکے ہیں، 1400 سال گزر چکے ہیں، 1400 سال کے قریب عرصہ گزر چکا ہے. وہ کہتے تھے میرے نبی کی شان مٹ جائے گی، میرے نبی کا نام مٹ جائے گا، میرے نبی کا نسب مٹ جائے گا. آج دیکھو وہ خود مٹ چکے ہیں، ان کا نام و نشان مٹ چکا ہے، ان کی عزت مٹ چکی ہے، میرے نبی کا نام بھی باقی ہے. ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بولو، جو کہتے تھے ہمارا نبی مٹ جائے گا، وہ خود مٹ چکے ہیں. ہمارے نبی کا نام بھی باقی ہے، ہمارے نبی کی اولاد بھی باقی ہے، ہمارے نبی کا عزت بھی باقی ہے، ہمارے نبی کا دین بھی باقی ہے. وہ کہتے تھے ان کا کوئی رہے گا ہی نہیں، دیکھو ہمارے نبی کے غلام بھی باقی ہے. مٹتے تھے، مٹتے ہیں، مٹ جائے گے. آداب کے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا آپ کا. وہ کہتے تھے اس دھرتی پہ کوئی نبی کا چہلے والا ملے گا نہیں. ہم کہتے ہیں آج دیکھ لو، ان کا نام بھی باقی نہیں ہے، ان کے نام مٹ چکے ہیں، ان کے تاج و تخت الٹ چکے ہیں، لیکن چشم عالم، چمچم افلاک یہ نظارہ اب تک دیکھے. رفعت شان و رفا نال کا ذکر رکھ دے، میرے نبی کی شان بھی باقی ہے، میرے نبی کی عزت بھی باقی ہے، میرے نبی کی شہرت بھی باقی ہے. تو آج بھی سن لو، جو میرے نبی کی شان کو گھٹانے کی کوشش کرے گا، نام کو مٹانے کی کوشش کرے گا، خدا کی قسم وہ خود مٹ جائے گا. میرے نبی کی عزت کا پرچم اونچا رہے گا، بلند رہے گا. میرے نبی کی
عزتوں کا پرچم اونچا رہے گا، میرے نبی کی عزتوں کا پرچم اونچا رہے گا۔ خدا کی قسم جب اللہ نے فرمایا نا انا آتینا کل کوثر، مفسرین فرماتے ہیں یہاں کوثر سے مراد عالم کثرت ہے۔ اللہ نے رسول اللہ کو عالم کثرت کا بادشاہ بنایا ہے، اللہ نے رسول اللہ کو عالم کثرت کا سلطان بنا دیا ہے، یعنی اس سے مراد یہ ہے اللہ نے رسول اللہ کو اپنی ساری خلقت کا بادشاہ بنا دیا ہے۔ اتنا اختیار فرمایا، عطا فرمایا ہے کہ اپنی ساری خلقت کا بادشاہ اللہ نے رسول اللہ کو بنا دیا ہے۔ ماں سوا اللہ سب خلقت میں شامل ہوتا ہے، وہ خالق ہے۔ اللہ نے رسول اللہ کو ساری خلقت کا بادشاہ بنایا ہے، ساری خلقت کا بادشاہ بنایا ہے۔ کہا حبیب جس ذرے کا میں رب ہوں اس ذرے کے آپ آقا ہو، اس ذرے کے آپ آقا ہو۔ اللہ نے رسول اللہ کو اپنی ساری سلطنت کا بادشاہ بنایا ہے، تمام امور کو حضور علیہ السلام کے اشاروں کے تابع کر دیا ہے۔ اللہ نے رسول اللہ کو اپنی ساری سلطنت کا بادشاہ بنایا ہے، ساری سلطنت کا بادشاہ بنایا ہے۔ اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ خدائی ساری خدا کی ہے، پر اس میں بادشاہت مصطفیٰ کی ہے۔ ہاتھوں کو اٹھا کے کہنا ہے ہمارے مصطفیٰ کی ہے۔ میں تمہاری آواز سننا چاہتا ہوں، عرش اللہ کا ہے لیکن وہ مسند میرے نبی کی ہے۔ وہ مسند کس کی ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بولنا ہے ہمارے نبی کی ہے۔ میں آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں، ہاتھ اٹھا کے بولو ہمارے نبی کی ہے۔ عرش اللہ کا ہے لیکن وہ مسند ہمارے نبی کی ہے۔ میرے ساتھ کہنا ہے کرسی اللہ کی ہے لیکن وہ عزت ہمارے نبی کی ہے۔ قلم اللہ کا ہے لیکن اس میں تحریر ہمارے نبی کی ہے۔ عرش اللہ کے ہے لیکن اس میں قدم ہمارے نبی کے ہیں۔ فرشتے اللہ کے ہیں لیکن وہ خادم ہمارے نبی کے ہیں۔ اور کوثر اللہ کی ہے لیکن وہ وراثت ہمارے نبی کی ہے۔ مخلوق اللہ کی ہے لیکن یہ امت ہمارے نبی کی ہے۔ امت ہمارے نبی کی ہے، نبی اللہ کے ہیں لیکن مقتدی ہمارے نبی کے ہیں۔ آسمان اللہ کے ہیں لیکن اس میں چرچے ہمارے نبی کے ہیں۔ بخشش اللہ کی ہے لیکن رحمت ہمارے نبی کی ہے۔ کائنات اللہ کی ہے لیکن صدقہ ہمارے نبی کی ہے۔ کرم اللہ کا ہے تو رحمت ہمارے نبی کی ہے۔ بیان اللہ کا ہے پر زبان ہمارے نبی کی ہے۔ اور نعمتیں اللہ کی ہے پر تقسیم ہمارے نبی کی ہے۔ اور یہ سلطنت اللہ کی ہے لیکن بادشاہی ہمارے نبی ال کے ہاتھ میں ہے کل جیے۔ ال کے ہاتھ میں ہے کل جیے۔ ال کے ہاتھ میں ہے کل جیے۔ مالک کل کہلاتے ہیں۔ کراچی والے ٹھنڈ لگی ہے، سردی لگی ہے، تھک گئے ہو، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے کہو مالک کل نہ کر کوثر ساری کثرت پاتے لاکھ بلائے کروڑوں دشمن، لاکھ بلائے کروڑوں دشمن، لاکھ بلائے کون بچائے بچاتے ہیں، کون بچائے بچاتے ہیں۔ اللہ نے یہ نہ فرمایا اے میرے حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کو علم میں کثرت دی۔ جب اللہ نے فرمایا نا انا آتینا کل کوثر، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے آپ کو علم میں کثرت دی، ہم نے آپ کو مقام میں کثرت دی، ہم نے آپ کو اختیار میں کثرت دی، ہم نے آپ کو حسن و جمال میں کثرت دی۔ اللہ نے فرمایا انا آتینا کل کوثر، میرے حبیب ہر صفت میں کثرت دی ہے۔ حسن اتنا دیا ہے کہ آپ کے حسن جیسا کسی کا حسن نہیں ہے، علم اتنا دیا ہے کہ آپ کے علم جیسا کسی کا علم نہیں ہے، اختیار اتنا دیا ہے کہ آپ کے اختیار جیسا کسی کا اختیار نہیں ہے،
ذکر کو رفعت اتنی دی ہے کہ آپ کی رفعت جیسی کسی کی رفعت نہیں ہے، اولاد ایسی دی ہے کہ آپ کی اولاد جیسی کسی کی اولاد نہیں ہے، آپ کی اولاد جیسی کسی کی اولاد نہیں ہے، آپ کی اولاد جیسی کسی کی اولاد نہیں ہے، غلام ایسے دی ہے کہ آپ کے اصحاب جیسے کسی کے اصحاب نہیں ہے، در ایسا دیا ہے کہ آپ کے در جیسا کسی کا در نہیں ہے، گھر ایسا دیا ہے کہ آپ کے گھر جیسا کسی کا گھر نہیں ہے، پیغام ایسا دیا ہے کہ آپ کے بیان جیسا کسی کا بیان جیسا اور کوئی نہیں ہے، ہمارے آقا جیسا اور کوئی نہیں ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کسی کو علم پہ ناز ہے، کسی کو حسن پہ ناز ہے، کسی کو دولت پہ ناز ہے، کسی کو شہرت پہ ناز ہے، ہمیں بھی ناز ہے جو ساری سلطنت کا سلطان ہے وہ ہمارا نبی۔ نبی کا ذکر ایسے ہی سنا کرو، بلکہ ایک بار میرے ساتھ کہو کہ تیرگی میں اجالا ہمارے نبی، تیرگی میں اجالا آپ کی آواز مشتق نہیں آ رہی، تیرگی میں اجالا روشنی کا والا ہمارے نبی، روشنی کا والا ہمارے نبی، غیب دا کملی والے ہمارے نبی، سب سے سب سے بالا ہو آلہ ہمارے نبی، سب سے بالا زحمت نہ فرمائیے، در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے، او چولو در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے، ٹکڑے ہی چاہیے نا تو بھیک لے لے مدینہ پاک چلے جائیے، دیتا ہے تو ذرا سامنے لائیے، کوئی دیتا ہے تو سامنے آئیے، کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے، کوئی دیتا ہے تو ذرا سامنے لائیے، ارے کون دیتا ہے تیل کو بھو چاہیے، چاہیے دینے والے ہیں سچے ہمارے نبی، دینے والے ہیں سچے ہمارے نبی، دینے والے ہیں سچے ہمارے نبی، ہمارے نبی علیہ السلام کی مقام جیسا کسی کا مقام نہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کو اللہ نے ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے، حضور علیہ السلام کی حسن کی بھی باری آئے اللہ فرماتا ہے اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اللہ نے جو حسن میرے آقا کو دیا ہے ویسا حسن کسی اور کے پاس نہیں ہے، ویسا حسن کسی اور کے پاس نہیں ہے، خدا کی قسم کسی اور کے پاس بھی جا کے، پہلے انبیاء کے پاس جا کے اگر لوگ جاتے نا، ہر نبی کی شان بہت بلند ہے لیکن انہیں کوئی نہ کوئی معجزہ مانگنے کی ضرورت پڑتی، بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ میرے آقا کے سامنے آئے اور معجزہ مانگنے کی ضرورت پڑی کہ معجزہ دکھائیں، میرے آقا کا حسن ہی ایسا ہے، میرے آقا کا حسن دیکھ کر لوگوں نے کہا وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔
اللہ اکبر۔ ایک مناظر تھا عبداللہ بن سلام، حضور علیہ السلام سے مناظرہ کرنے آیا، حضور علیہ السلام سے مناظرہ کی خاطر آیا، کہتے ہیں کہ میں بڑی علمی اصطلاحات سوچ کے آیا تھا، رسول اللہ کے سامنے جاؤں گا تو ایسے مناظرہ کروں گا، اس طرح علمی سوال کروں گا، اس طرح علمی بحث کروں گا، یہ سوال کروں گا تو وہ سلام کروں گا۔ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں میں رسول اللہ کے دربار میں پہنچا، عبداللہ بن سلام کہتے ہیں میں آیا مناظرہ کے لیے تھا، لیکن نظر پڑی آمنہ کے لال کے مکھڑے کے اوپر، حضور کا چہرہ دیکھا، کہا میں کبھی حضور کے ابرو دیکھوں، کبھی حضور کی آنکھیں دیکھوں، کبھی حضور کی داڑھی دیکھوں، کبھی حضور کا رخسار دیکھوں، کہا کسی سوال کی نوبت نہیں آئی، حضور کا چہرہ دیکھ کے میرے دل نے گواہی دی، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے، میرے آقا علیہ السلام کا حسنہ جمال ہی ایسا ہے۔ حضرت جابر کہتے ہیں کہ ایک دفعہ چاند کی چودھویں رات تھی، اتفاق سے ایسا موقع تھا کہ چاند کی چودھویں رات تھی اور میں حضور کے دربار میں حاضر تھا، حضور علیہ السلام نے سرخ رنگ کی دھاری دار چادر پہن رکھی تھی، حضرت جابر کہتے ہیں آسمان پہ چودھویں کا چاند چمک رہا تھا اور زمین پہ آمنہ کا لال چمک رہا تھا، جابر کہتے ہیں میں ایک نظر چاند کو دیکھتا، دوسری نظر آمنہ کے لال کو دیکھتا، ایک نظر چاند کی چاندنی کو دیکھتا اور دوسری نظر مصطفیٰ کے رخسار کو دیکھتا، جابر کہتے ہیں مجھے اللہ کی قسم ہے چاند کا جمال مصطفیٰ کا جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا، چاند کا جمال رسول اللہ کے جمال کے آگے کچھ نہیں تھا۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اگر حضور کبھی دن کو اپنے محل سے باہر آتے نا تو حضور کا چہرہ سورج سے نظر روشن نظر آتا، یہی تو وجہ ہے مولانا احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ نے کہا خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا کمر، بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، سورج کبھی اپنی چمک پہ ناز تھا، چاند کبھی اپنی چاندنی پہ ناز تھا، خدا کی قسم مصطفیٰ کا رخ جب بے نقاب ہوا سورج بھی ان کا سوالی بن گیا اور چاند بھی ان کا سوالی بن گیا۔ اللہ حضرت نے چہرہ مصطفیٰ اصل قرآن ہے، عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام، حضور کا چہرہ ہی ایسا ہے، حضور کا چہرہ دیکھنے میں وہ اجر ہے کہ عمر کی کمائیاں زندگی کی کمائیاں پیچھے رہ جاتی ہیں، حضور کے چہرے کا دیدار سب کت لے جاتا ہے۔ حضور کے چہرے کے دیدار پہ ایک بات کروں، ایک شخصیت کا مہینہ بھی چل رہا ہے، یہ بڑا مبارک مہینہ ہے، قبلہ مفتی صاحب بہت سے دروازے ہیں حضور تک پہنچنے کے، حضور علیہ السلام نے فرمایا سابق النجوم میرے سب صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کے پیچھے چلو گے ہدایت پاؤ گے، حضور علیہ السلام کا ہر ایک صحابی ہدایت کا ستارہ ہے، لیکن دو دروازے ہیں ایسے، دو دروازے ایسے ہیں رسول اللہ تک پہنچنے کے کہ جو کھلتے ہی دروازہ ہے مصطفیٰ میں، جو دروازے کھل جائیں تو بالکل لمبا سفر نہیں ہوتا، بس وہ دروازے کھلیں تو انسان کا پہلا قدم دروازہ مصطفیٰ پہ آتا ہے۔ دو دروازے ایسا ہیں جن کو آپ فاسٹسٹ روٹ کہہ لیں، جن کو آپ شارٹ کٹ کہہ لیں، جن کو آپ ایسا دروازے کہہ لیں کہ اگر اس دروازے پہ انسان پہنچ جائے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور کے خوان کرم سے ٹکڑا نہ ملے۔ پہلا دروازہ سیدہ کائنات کا دروازہ ہے اور دوسرا دروازہ سیدنا صدیق اکبر کا دروازہ، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ یہ مہینہ دونوں نسبتیں لیے ہوئے ہیں، 20 جماعت الثانی یوم ولادت ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ماجدہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا، اور 22 جماعت الثانی یوم ہے حضرت افضل البشر بعد از انبیاء بتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صدیق اکبر کی بارگاہ میں ایک بات کرتا چلوں، چہرہ مصطفیٰ کے دیدار کی اہمیت بھی آپ کے آگے آئے گی اور صدیق اکبر کی ایک نرالی جان بھی آپ کے سامنے آئے گی، آپ سننا چاہیں گے؟ حضور علیہ السلام کا دربار لگا ہے، ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ کے یہ آسمان پہ ستارے ہیں، آپ کا کوئی غلام ایسا ہے جس کی نیکیاں ان ستاروں سے بڑھ کے ہوں؟ حضرت ام المومنین کا عقیدہ دیکھو، یہاں ام المومنین کا عقیدہ بھی دیکھو، ام المومنین کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور کا علم اتنا ہے کہ حضور ایک لمحے میں احاطہ کر کے بتا سکتے ہیں کہ آسمان پہ ستارے کتنے، میں حضور جس کا چاہے نامہ اعمال دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں نیکیاں کتنی ہیں، ایک لمحے میں حضور
آسمان کے ستاروں کی تعداد کا بھی احاطہ کر سکتے ہیں اور کس کے نامہ اعمال میں کتنی نیکیاں ہیں اس کا بھی احاطہ کر سکتے ہیں. حضور علیہ السلام نے لمحے میں فرمایا کہ ہاں میرا غلام عمر ایسا ہے جس کے اعمال ان ستاروں سے بڑھ کے ہیں. بھائی صحابہ کے دل میں خیال آیا کہ یہاں میرے والد کا نام آتا. حضور نے فرمایا تم ابو بکر کا سوچ رہی ہو؟ تم نے پوچھا تھا کوئی ایسا ہے جس کے اعمال تاروں سے برابر ہوں. ابو بکر وہ نہیں ہے جس کے اعمال تاروں سے تولے جا سکے. ابو بکر وہ نہیں ہے جس کے اعمال تاروں سے تولے جا سکے. حضور نے فرمایا ابو بکر کے دیگر اعمال تو اپنی جگہ. ابو بکر نے جو راتیں میرے ساتھ غار میں گزاری تھی ان تین راتوں میں سے ایک رات ایک طرف رکھ دو. عمر کی ساری عمر کی عبادتیں ایک طرف, ابو بکر کی ایک رات ایک طرف. قطب ہوئی لیکن قبلہ رؤف صدیقی صاحب میں سوال کرنا چاہتا ہوں. میرے نبی سے سوال کیا تھا یا رسول اللہ ستاروں سے بڑھ کے کس کی نیکیاں ہیں؟ حضور نے فرمایا عمر کی. جب ابو بکر کی بات آئی حضور نے فرمایا عمر کی ساری نیکیاں ایک طرف, ابو بکر کی وہ رات ایک طرف جو اس نے میرے ساتھ غار میں گزاری تھی. بات تو یہاں ختم ہوئی لیکن یہاں میں سوال کرنا چاہتا ہوں. علماء تشریف فرما ہے, میں یہاں سوالیہ نشان رکھنا چاہتا ہوں. عمر کی نمازوں میں نمازیں بھی تھیں, عمر کے اعمال میں نمازیں بھی تھیں, عمر کے اعمال میں روزے بھی تھے, عمر کے اعمال میں حج بھی تھے, عمر کے اعمال میں زکاتیں بھی تھیں, عمر کے اعمال میں تہجدیں بھی تھیں, عمر کے اعمال میں خدمت خلق بھی تھی, عمر کے اعمال میں کعبے کا طواف بھی تھے, عمر کے اعمال میں سجدے بھی تھے, عمر کے اعمال میں قرآن کی تلاوت بھی تھی. او ابو بکر تو نے ایک رات میں ایسا کیا کر دیا کہ عمر کی ساری نمازیں پیچھے رہ گئی؟ تو نے ایک رات میں ایسا کیا کر دیا کہ عمر کے سارے حج پیچھے تیری ایک رات آگے؟ تو نے ایک رات میں ایسا کیا کیا کہ عمر کی ساری تہجد ایک طرف تیری ایک رات ایک طرف؟ ابو بکر کا یہی جواب ہوگا, خدا کی قسم اس رات کوئی اور بات نہیں تھی, بس اس دعا کی قبولیت کا وقت تھا. کیا یا رسول اللہ اس دعا کی قبولیت کا وقت تھا, پہلے کچھ نہیں کیا, رسول اللہ کا چہرہ تھا, کبھی میں رسول اللہ کی آنکھیں دیکھتا تھا, کبھی رسول اللہ کی ابرو دیکھتا تھا, کبھی رسول اللہ کے رخسار کو دیکھتا تھا, کبھی رسول اللہ کی پیشانی کو دیکھتا تھا, میں نے کچھ نہیں کیا, بس رسول کو دیکھتا گیا دیکھتا گیا. اللہ اتنا راضی ہو گیا کہ سب کی نمازیں ایک طرف, ابو بکر کا رسول کو دیکھنا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, قبلہ سائل, دربار عالی کا شریف, چہرہ مصطفیٰ, اصل قرآن ہے, عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام, عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام. میرے آقا علیہ السلام کے علم میں بھی اللہ نے کثرتیں عطا فرمائی ہیں, اس میں گھنٹوں گفتگو کی جا سکتی ہے. میرے آقا کے اختیار میں اللہ نے کثرتیں عطا فرمائی ہیں. میرے آقا علیہ السلام کو اللہ نے ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ اب سب پر خاص رحمتوں کا نزول فرمائے. انشاءاللہ اگلے یہ چار روز کراچی میں ہی ہیں, مختلف مقامات پہ انشاءاللہ محافل کا انعقاد ہوگا. آپ سب بھی جہاں جہاں پہنچ سکیں ضرور پہنچنے کی کوشش کریں. یہی وہ لمحات ہیں جو انسان کے لیے سرمایہ حیات بنتے ہیں, آخرت کی بھلائی کے لیے زاد راہ بنتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا وفادار رہنے کی کوشش توفیق عطا فرمائے, حضور کا نمک حلال رہنے کی توفیق عطا فرمائے. 2 فروری بروز اتوار انشاءاللہ عظیم الشان مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد ہوگا. سولجر بازار میں انشاءاللہ, باقی آپ اس کا ایڈریس پوچھ سکتے ہیں ساتھیوں سے. سولجر بازار میں انشاءاللہ عظیم الشان مقام مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد. سرور رضوی شہید روڈ مین نزد جنا لون
مین ایم اے جناح روڈ، یہ کراچی میں ہے، کراچی سندھ میں ہے، سندھ پاکستان میں ہے، پاکستان ایشیا میں ہے، ایشیا دنیا میں ہے، دنیا یونیورس میں ہوتی ہے، پوری میں نے آپ کو پتا بتا دیا۔ آپ سب حضرات اب آپ کو پتہ میں کنفیوژن تو نہیں ہوگی نا، کسی بھی سیارے میں ہوئے تو آپ کو میں نے ایڈریس بتا دیا ہے۔ آپ احباب ضرور اس محفل میں تشریف لانا ہے اور مصطفیٰ علیہ السلام سے اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا اظہار کرنا ہے فیاضی صاحب کے ذریعے، انشاءاللہ اے آر وائی کے ذریعے پوری دنیا میں انشاءاللہ وہ براہ راست بھی دکھائی جائے گی۔ ذرا اکٹھے ہونا ہے، پتہ چلے کہ کراچی والے اپنے آقا علیہ السلام سے کیسا پیار کرتے ہیں۔ آپ کو میں نے براہ راست دعوت دی ہے، آپ آئیں گے سارے انشاءاللہ، آپ 2 فروری کو آئیں گے انشاءاللہ، ہم آپ کے منتظر ہوں گے۔ یہ میں پرسنلی براہ راست آپ کو خود دعوت دے رہا ہوں، اور انشاءاللہ کل جناب محترم عامر فیاضی صاحب کی نانی محترمہ مرحومہ ان کے اصال ثواب کے لیے ایک نہایت ہی خوبصورت محفل کا انعقاد ہو رہا ہے۔ یہ اے آر وائی اسٹوڈیو میں ہی محفل ہوگی، وہاں پہلے بھی محافل ہو چکی ہے، اب احباب کو پتا ہے تو اے آر وائی اسٹوڈیو میں، لیکن یہ محفل انشاءاللہ ایگزیکٹ 8 بجے شروع ہو جائے اور چند گھنٹے کی محفل ہوگی، میکسیمم اس کی 10:30 بجے، حضرت نے فرمایا ہے کہ 11:30 بجے دعا بھی ہو جائے گی۔ تو آپ سب احباب کل 8 بجے سے پہلے اے آر وائی اسٹوڈیو میں پہنچنے کی کوشش کریں، وہاں انشاءاللہ بہت خوبصورت محفل ہوگی، ہمارے مرشد کریم صدارت فرمائیں گے، میں بھی انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ آپ سب احباب کل اے آر وائی اسٹوڈیو پر وقت 8 سے پہلے پہنچنے کی ضرور کوشش فرمائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے شیخ شامل آمین. الحمدللہ رب العالمین، لہو ما فی السماوات والارض وہو السمیع العلیم،
الصلاة والسلام على حبيب رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا وملجانا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشافع يوم محشرنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ومنجانا وواكينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين. كلهم من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا إلهي بحرمة هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من النجاة والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات. يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسانات. ربنا وجعلنا من لدنك وليا ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا نسألك العوف والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران. ربنا أحي لنا من أمرنا رشدا ربنا أحي لنا من أمرنا رفقا ربنا أحي لنا من أمرنا مرفقا. آتنا منياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة. اللهم قد غرقنا في بحر النسيان لكن وجاؤوا بفضلك وحبيبك العالى أنكما توجهاننا من الدرقات السفلى والنيران. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من حبك أحب نبيك العالى ولا تخيبنا ببابك يا أحكم الحاكمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خبز الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اے کریم تیرے فضل تیرے کرم اور تیری عطا کردہ توفیق کے ساتھ یہ جو ناظم آباد میں انتہائی خوبصورت ترین محفل میلاد پاک کا انعقاد ہوا، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اس کو اپنے حضور قبول فرما اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ قبلہ صاحب کی چار جانب سے حفاظت فرما، انہیں حاسدین کے حسد، شریروں کے شر، منافقین کی منافقت، ساحروں کے سحر اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ رکھ. جتنے معزز مہمان تشریف فرمائے کریم ان کی عزتوں میں مزید اضافہ فرما. اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے صوبان صاحب کی حفاظت فرما، عیدگاہ کی حفاظت فرما. اے کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کرم فرما، جتنے دوست حاضر ہیں سب پہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما، سب کی مشکلات دور فرما، پریشانیاں دور فرما، رزق میں برکت عطا فرما، دین اور دنیا کی تمام کامیابیوں سے ہم کنار فرما. اے کریم اپنی رحمتوں کے تمام دروازے ہم سب کے اوپر کھول ڈال، ہر خیر سے ہم سب کو نواز اور ہر شر سے ہم سب کو محفوظ رکھ. اے کریم اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. اللہم انت حافظنا. اے کریم خصوصی کرم فرما، کئی گھروں میں گیا بیمار لوگوں کو دیکھا، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، خالی جسمانی نہیں ہم سب کو روحانی شفا بھی عطا فرما. اے کریم کرم فرما، احسان فرما اور اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. اے کریم عطا فرما ہم سب کو دنیا میں بھی بھلائی، آخرت میں بھی بھلائی، اور بچا ہم سب کو دوزخ کے عذاب سے. اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت ہادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا،
وارحم علينا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلينا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب. اے کریم، اس خوبصورت محفل میلاد پاک کے انعقاد پہ کے لیے کی خاطر جس دوست نے جو بھی صحیح کی اسے اپنے حضور قبول فرما اور اپنی شانوں کے مطابق اجر عظیم عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ربنا یا کریم. آج